آج کا سوال، قریش پر جو اللہ نے نعمتیں دی تھیں اس کے بدلے میں اللہ نے انہیں کیا حکم دیا؟ آپشنز ہیں، اے دو سفر کا حکم سردی اور گرمی میں، بی کعبے کی حفاظت کا حکم، سی صرف اللہ کی عبادت کا حکم، ڈی حج کرنے والوں کی خدمت کا حکم۔ جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں۔ انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنیں۔ ہمارا کل کا سوال تھا، کس چیز کے ذریعے اللہ نے ہاتھی والوں کو ہلاک کیا؟ اس کا صحیح جواب ہے سی، پرندوں کے ذریعے۔ الحمدللہ بہت سارے لوگوں نے صحیح جواب دیا۔ قرآن اندازی کے مطابق انعام کے حقدار بنے ہیں، انہیں انعام کی بہت بہت مبارکباد۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔